अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर, बहुत बड़ी ख़बर है और अंदर की ख़बर है जो मेरे सोर्स से इस वक्त मुझे चीज़ें कुछ मिली हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है, शेयर करनी है कि किस तरह अब इमरान खान की रिहाई के हवाले से तमाम रुकावटें दूर हो चुकी हैं, किस तरह डील डन हो चुकी है, किस तरह हमाद अज़हर और जो मुराद सईद है उनकी एंट्री हो चुकी है। और इसके साथ साथ नाज़िर अब सत्ती खैर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन आज जो साइफ़र केस की अहम समात है वो आपके सामने रखूँगा और उसके बाद फिर ये जो अंदर की ख़बरें हैं वो आपके सामने रखूँगा। और इसके साथ साथ गवर्नमेंट भी अपनी चालें चल रही है। सोशल मीडिया, आपको पता है कि उसका प्रेशर और जिस तरह सोशल मीडिया के को वो कंट्रोल नहीं कर सके, या जिस तरह सोशल मीडिया को आपको पता है कि डिजिटल दहशतगर्द भी कहते हैं, या जिस तरह सोशल मीडिया के ऊपर उनकी ट्रोलिंग होती है, या जिस तरह उनके बयानियाँ नहीं बन पाया सोशल मीडिया की वजह से, उस हवाले से जनाब क्रैकडाउन शुरू होने जा रहा है और उसके लिए 20 अरब बजट जो है वो मंजूर कर लिया गया, 20 अरब का। इस हवाले से बात करेंगे कि ये क्या मामला है। नाज़िर, सबसे पहले जो साइफ़र केस की आज समात हुई, आज जब समात का आगाज़ हुआ तो जनाब उन्होंने कहा जी हमने डोनाल्ड लू की जो शहादत है वो लगानी है। इस हवाले से जो है वो रौला पड़ गया, एक नया मोड़ आ गया कि जनाब उसको शहादत के तौर पर हमने लेकर के आना है। अब कल की जो समात है उसमें आपको पता है कि अटॉर्नी जनरल ने ये वाज़ेह कर दिया कि जो इमरान खान ने साइफ़र के अंदर बात की है कि मेरी गवर्नमेंट को गिराने के लिए धमकी दी गई, और वो एज़ इट चीज़ें हैं। लेकिन आज नाज़िर फिर जो है वो केसेस को लटकाने के हवाले से जो है वो कुछ मामलात किए गए, जिसमें जो है वो समात मुलतवी करने की जो इस्तदा की गई प्रोसिक्यूशन की जानिब से। तो इसके ऊपर जो वकील हैं इमरान खान के, सलमान सफदर साहब, उन्होंने कहा कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये इस मौका पर ये प्रोसिक्यूशन का बहुत बैड मूव है। उसके बाद जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब हैं, उन्होंने FIA प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया। उन्होंने कहा क्या प्रोसिक्यूशन डोनाल्ड लू को अदालत में पेश करना चाहती है। तो उसके बाद अहम रिमार्क्स उन्होंने दिए जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने। उन्होंने कहा कि सीधा सीधा कहें कि हम ये मुतफरक दरख्वास्त लाकर केस को 2-3 माह ताख़ीर का शिकार करना चाहते हैं। बैरून मुल्क से शहादत आएगी, तस्दीक होगी, फिर गवाह आएंगे, फिर शहादत आएगी, फिर जिरा होगी। बाद नज़र में ये प्रोसेस का गलत इस्तेमाल है। यानी कि अब आप देखें कि वो जो हर्डर्स रुकावटें डालना शुरू कर रहे हैं, अदालत उसको नहीं मान रही, अदालत जो है वो डट गई है। उसके बाद नाज़िर एक और अहम मरहला जब शुरू हुआ तो अदालत ने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद और स्टेट काउंसिल्स को रोस्टम पर तलब कर लिया। और स्टेट काउंसिल्स को इसके ऊपर अदालत ने कहा कि स्टेट काउंसिल्स को कब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी का वकील मुकर्रर किया गया। आपको पता है कि ये बड़ा अहम इशू था, जिस तरह एकदम से स्टेट काउंसिल्स उनके लिए हायर किए गए और फिर ये तमाम चीज़ें। तो एडवोकेट जनरल ने बताया कि स्टेट काउंसिल को 26 जनवरी 2024 को डिफेंस काउंसिल मुकर्रर किया गया। उसके बाद चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इस्तफसार किया, आप पहली बार अदालत में कब पेश हुए। तो इसके ऊपर जो स्टेट काउंसिल अब्दुल रहमान थे, उन्होंने कहा हम 27 जनवरी को अदालत में पेश हुए। तो ये बड़े अब अहम रिमार्क्स चल रहे हैं। तो इस हवाले से फिर चीफ जस्टिस ने उनसे इस्तफसार किया कि अब अदालत से वक्त देने की इस्तदा की, यानी कि इधर जो है वो आप मुकर्रर हुए और उधर जनाब समात शुरू हुई, यानी कि पहले से तैयारी करके बैठे हुए थे। तो ये उन्होंने बड़ा अहम नुक्ता जो है उठाया। तो उसके बाद उन्होंने कहा नहीं, मैंने अदालत से वक्त नहीं मांगा बल्कि उसी दिन जिरा शुरू कर दी। अब यहाँ वो पकड़े गए। आज फिर जो है वो ऐसी की तैसी फेर के रख दी कि जनाब इधर वो उसको मुकर्रर किया जाता है और उधर जनाब वो जिरा शुरू कर देता है। उसके बाद नाज़िर चीफ जस्टिस ने मज़ीद इस्तफसार किया। उन्होंने कहा आपको केस से मुतल्लिक़ क्या रिकॉर्ड फ्राहम किया गया था, हमें तमाम फाइल्स फ्राहम की गई थी। एडवोकेट जनरल ने ये बात की। तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस ने कहा तमाम मतलब स्टेट काउंसिल को मुतल्लिक़ा रिकॉर्ड फ्राहम करने का ऑर्डर कहाँ है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने ये बात की। उसके बाद नाज़िर उन्होंने कहा मुझे जेल अथॉरिटी की तरफ से व्हाट्सएप आया था, और उसके बाद चीफ जस्टिस का मुआवज़त के साथ डिफेंस काउंसिल्स ने वक्त मांगने की बजाय जिरा शुरू कर दी। अब समझ आ रही है, यानी कि एक एक चीज़ जो है वो खोल करके रख दी। और आज वक्त मांगा जाता रहा, समात मुलतवी करने की इस्तदा होती रही। नाज़िर आज की समात और कल की समात बड़ी अहम है, क्योंकि अब जो है वो कल उन्होंने कहा कि अपने जो दलाइल हैं, जो तमाम दलाइल हैं वो मुकम्मल करें, और कल जो है वो साइफ़र के हवाले से
بہت بڑی خبر جو ہے وہ آنے جا رہی ہے۔ ناظرین کرام مزید اس کے اوپر جو چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے اسٹیٹ کونسل سے بیان حلفی بھی طلب کر لیا، یعنی کہ جو اسٹیٹ کونسلز مقرر کیے گئے، عدالت نے کہا جناب آپ اپنے بیان حلفی بھی جو ہے وہ جمع کروائیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی، اور ایف آئی اے پروسیکیوٹر حامد علی شاہ انہوں نے کہا کہ کل پیش ہوں، اگر وہ پیش نہیں ہوتے تو پھر جو ہے وہ جو ان کے بعد جو دوسرے پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے کہا کہ جناب آپ نے یہ دلائل جو ہیں وہ مکمل کرنے ہیں ہر صورت۔ اس کے بعد ناظرین کرام آپ کو پتہ ہے کہ کل رؤوف حسن کے اوپر حملہ ہوا تھا، اس حوالے سے رؤوف حسن صاحب نے آج پریس کانفرنس کی، وہ سن لیں، پھر جو ہے وہ اس اندر کی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ ناظرین کرام پریس کانفرنس کی تو حملے سے ہٹ کے، کیونکہ اب وہ چیزیں کڑی سے کڑی ملا رہا ہوں، جو کیس میں نے آپ کو بتایا کہ سائفر کیس بھی ختم ہو گیا آج، جس طرح ادھیڑا گیا شروع سے لے کے اینڈ تک، اسی طرح اب دیکھیں کل جو اٹیک ہوا ہے رؤوف حسن کے اوپر، اس کے اوپر بات نہیں کی رؤوف حسن نے، زیادہ تر پارٹی معاملات کے اوپر بات کی۔ وہ کہتے ہیں جی جمہوریت کے دھوئیں کے پیچھے فرد واحد کی آمریت قائم ہے، عوام نے بتایا وہ شخص واحد کی آمریت قبول نہیں کرتے، اور انہوں نے کہا عمران خان باہر آئے گا اور اس ملک پر حکمرانی کرے گا، مجھے بتاؤ میں کہاں ہوں، مجھے گولی مار دو لیکن میں جھکوں گا نہیں۔ پھر انہوں نے کہا ہماری پارٹی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے کس قانون کے تحت ہو رہا ہے، کیا اسے عدالت بلایا جائے گا، میرا گلا کاٹنے کی کوشش کی گئی، میرا زخم بھر جائے گا، لیکن گھاؤ لگائے ہیں جو شخص واحد کی آمریت نے، وہ ایسے زخم ہیں جو مائل نہیں ہوں گے، اور یہ ناظرین کرام انہوں نے کچھ چیزیں اور گفتگو کی۔ اب اسی دوران ناظرین کرام اب اصل خبر کی طرف آ جاتے ہیں جو حقائق ہیں، اور وہ یہ ہے ناظرین کرام کہ اسی دوران جو ہے جب یہ پریس کانفرنس ہو رہی ہوتی ہے تو اچانک سے حماد اظہر صاحب کی انٹری ہوتی ہے، اور جب حماد اظہر صاحب کی انٹری ہوتی ہے تو میڈیا والے جو ہیں ان کو گھیر لیتے ہیں، کیونکہ آلریڈی پریس کانفرنس چل رہی ہوتی ہے۔ تو حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں جی جو وہاں پہ جو سیکٹریٹ ہے ان کا، وہاں پہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی جس میں اعظم سواتی، عمر ایوب اور رؤوف حسن صاحب تھے، تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کا پیغام ملا ہے کہ رؤوف حسن پر حملے کے بعد تمام روپوش قیادت باہر نکلے، مراد سعید بھی اب باہر نکلیں گے۔ آپ نے ذرا تھوڑا سا دماغ کے اوپر بوجھ ڈالنا ہے، پارٹی کے اوپر بہت ٹف ٹائم رہا، سخت وقت چلتا رہا، جب صبح پنجاب کو قیادت کی ضرورت تھی اس وقت عمران خان نے پیغام نہیں دیا، رات کو حملہ ہوتا ہے، آج دن میں جا کر کے کچھ لوگوں نے ملاقات کی ہے تو کچھ لوگوں نے عمران خان صاحب کو بتایا ہوگا، رات تو نہیں خبر پہنچ گئی نا کہ جناب رؤوف حسن کے اوپر حملہ ہوا ہے، اور پھر رات تو کوئی پیغام نہیں لے کے آ سکتا، یا آپ جیل کے اندر سے تو کسی نے پیغام نہیں بھیجنا، بلکہ جس نے جانا ہے عمران خان صاحب سے ملنا ہے اس کے ذریعے ہی پیغام آنا ہے۔ تو ناظرین کرام انہوں نے کہا جی خان صاحب کا اب حکم آ گیا، اب آپ نے یہاں سے کڑی سے کڑی ملانی ہے، ابھی کچھ چیزیں کنفرم نہیں ہیں، کیونکہ میرے سورس سے جو میرے پاس خبر ہے، میں ابھی اتنی وہ پکی خبر نہیں ہے، لیکن جو چیزیں حقائق ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ایک اہم شخصیت سے میں یہ سوال جواب کر رہا تھا، میں نے کہا کہ ڈی جی ایس پی آر کی جب پریس کانفرنس ہوئی اور پھر جواب آیا تحریک انصاف کی جانب سے بڑا سخت، تو لگتا تھا کہ حالات جو ہیں وہ مزید بگڑ جائیں گے، آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے، تو اس کے بعد جو ہے وہ میں دیکھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو ریلیف ملتا ہے، ان کی جو ضمانتیں ہیں، عبوری ضمانتیں ہیں، چھوٹے موٹے کیسز میں کچھ میں ان کو بری کر دیا جاتا ہے، خاص کر القادر ٹرسٹ کیس میں ان کی ضمانت ہو جاتی ہے، تو رات یہ چودھری پرویز الہی کے رہائی کے بعد کی میں بات کر رہا ہوں، رات 13 گئے جو ہے یہ سوال جواب ہو رہے ہیں، تو میں نے کہا یہ پرویز الہی صاحب کی اس کے بعد رہائی ہو جاتی ہے ایک دم سے، اور اس کے بعد ناظرین کرام آج اچانک سے حماد اظہر صاحب بھی باہر آ جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے کہا جی مراد سعید بھی اب آئیں گے اور روپوش قیادت منظر عام کے اوپر آئے گی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی میں اپنے کیسز جو ہیں وہ اب فیس کروں گا، جبکہ ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس یا آرمی چیف کے بیانات، یہ تمام چیزیں، یعنی کہ آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہ پریس کانفرنس اور جوابی وار وہ صرف جو ہے وہ باتوں کی حد تک چیزیں تھی۔ اب جو اگر میں جیسے میں نے کہا کہ ابھی چیزیں کنفرم نہیں ہیں، بہت حد تک چیزیں کلیئر بھی ہیں، لیکن پھر بھی ابھی کچھ چیزیں کنفرم کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اگر آپ انالائز بھی کریں
تو جس طرح عمران خان صاحب کی ضمانتیں ہونا، پھر جو ٹریان وائٹ کیس ہے وہ اڑ جانا، عمران خان صاحب کو ریلیف ملنا، چودھری پرویز الہی کا باہر آنا، حماد اظہر کا اچانک جو ہے وہ منظر عام کے اوپر آ جانا، مراد سعید کے حوالے سے اشارہ کر دینا کہ جناب وہ بھی منظر عام کے اوپر آ رہے ہیں اور روپوش کی عادت جو ہے وہ آ رہی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں کڑی سے کڑی جب آپ ملائیں گے تو آپ کو واضح نظر آئے گا کہ ڈیل ڈن ہو چکی ہے. وہ اب صرف فارمیلٹیز ہوں گی، جیسے یعنی کہ ایک دم سے تو صرف جو ہے وہ عوام کی آنکھوں میں جو ہے وہ کہہ لیں کہ دھول جھونکی جائے گی. ہو سکتا ہے کچھ جلسے بھی ہوں، کچھ ریلیز بھی ہوں، یا کارنر میٹنگز بھی ہوں، اس طرح کا، یعنی کہ کچھ ہلکا پھلکا جو ہے وہ سردی گرمی بھی لگی رہے گی. عوام آئے گی باہر اور ان کو دبانے کی کوشش بھی کی جائے گی، اور اس سب کے اندر جو ہے وہ تمام کی عادت باہر آ جائے گی. عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے اور اس کے بعد جناب معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ٹھاک آگے چلیں گے. یعنی کہ تحریک انصاف کے لیے اب آگے سطحی خیرانے. تو یہ نازِ کام کچھ چیزیں تھیں، لیکن اس حوالے سے مزید جو کنفرم کر کے بھی آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھیں گے کہ واقعی جو ہے وہ اب تحریک انصاف کے لیے جو ہے وہ سطحی خیر ہے. دوسری جانب نازِ کام، اب ایک جو سوشل میڈیا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ حد کی عزت کا بل جو ہے منظور کر لیا گیا ہے. اب سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے یا کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے وہ 20 ارب کا بجٹ آج مانگ لیا گیا ہے. ٹوٹل کوئی 38 ارب کے قریب ہے. تو اب اس کے اندر جب یہ جو کمیٹی بنی ہے، یہ جو بجٹ پاس ہوا ہے اس سال کے لیے، تو اس کے اندر وہی ہے جناب، سوشل میڈیا کو کنٹرول کیسے کرنا ہے، اور اس کے بعد جو کریک ڈاؤن شروع ہونا ہے، کس کو بند کرنا ہے، کس کا کنٹینٹ پسند نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں اب سوشل میڈیا کے حوالے سے گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. اب یہ نازِ کام جو بھی گورنمنٹ میں ہوتا ہے اس کو وہ اسی طرح ہی کرتا ہے. وہ آپ تحریک انصاف کی گورنمنٹ لے لیں، وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ لے لیں، یا کوئی بھی گورنمنٹ لے لیں، تو وہ سختیاں جو ہے وہ اسی طرح کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن جب اپوزیشن میں ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے جی یہ تو بہت غلط ہو گیا، یہ تو کالا قانون تھا، جیسے ابھی بھی اپوزیشن والے شور مچا رہے ہیں. تو لہٰذا اس طرح کے جو قانون ہیں وہ آپ کو ایسے ہی دیکھنے چاہیے جس طرح کہ آپ اپوزیشن میں، کیونکہ یہی قانون جو ہے وہ کل آپ کے لیے بھی اپلائی ہوں گے، یا آپ کے اوپر بھی، آپ کو بھی ان چیزوں کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ نازِ کام، اب تک کی ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.